जायज़ नाजायज़ का फतवा तो अलग बात है। जायज़ तो है कि आदमी अगर उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ हो तो वो पैर फैला भी सकता है, लेकिन लोगों ने इसे फैशन बना दिया। हत्ता कि खाने काबा में भी लोग खाने काबा की तरफ अपने पाँव पैर फैलाकर कुरान मजीद इस तरह पढ़ते हैं कि गोया कि कोई एक नाबिल अफसर। मेरे मतलब दोस्तों, इससे बचना चाहिए। और हालांकि कुरान मजीद को आप तो बगैर वजू के ही पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर ये है कि आप बावजू होकर पढ़ें। और इसी तरह कुरान मजीद पढ़ने से पहले आप औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और उसके बाद बिस्मिल्लाह पढ़ें। अगर आप दरमियान से पढ़ रहे हो तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें। और इसी तरह तरतीब, अल्लाह ताला फरमाता है वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कि कुरान मजीद को टहल कर पढ़ा करो। तरतीब का मतलब ये है कि तमाम हुरूफ अपने अपने मखारिज से अदा करके पढ़े, तलफ़्फ़ुज़ के साथ सिहत इराब और वक़ूफ़ का भी ख्याल रखें। और इसी तरह कुरान मजीद का एक अदब ये भी है कि आप उसे अच्छी आवाज़ में पढ़ने की कोशिश करें। कुरान मजीद को खूबसूरत अंदाज में सूरह की आवाज़ के साथ पढ़ना जो कि दिलों को भाए, ये मुस्तहब है। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़य्यिनुल कुरान बिअस्वातिकुम फ़इन्न सौतल हसन यज़ीदुल कुरान हसना, कि लोगों तुम कुरान मजीद को अपनी आवाज़ से तुम मुज़य्यन करो, क्योंकि अच्छी आवाज़ कुरान मजीद के हुस्न को बढ़ा देती है। और आप इरशाद फरमाते हैं लैसा मिन्ना मन लम यतगन्ना बिल कुरान, जो मीठी मीठी और उम्दा आवाज़ में कुरान मजीद ना पढ़े वो हम में से नहीं है। तो बहुत सारे लोगों ने मीठी आवाज़ से पढ़ने का मतलब ये है कि उन्होंने अपने सुर बना लिए, ये बंगाली सुर है, ये पंजाबी सुर है और एक पानीपती सुर है, और लोग अपने अपने स्टेट से वो पढ़ते हैं। मेरे मुहतरम दोस्तों, कुरान मजीद को अरबी अंदाज में पढ़ना चाहिए। और आदमी हम लोगों ने कई ऐसे बंगाली भाई हैं जो पढ़ते हैं, जहाँ पर ठहराना है, जहाँ पर खींचना है वहाँ बिल्कुल नहीं खींचते, जहाँ पर नहीं खींचना रहता वो इतनी लंबी खींच देते हैं कि अल्लाह की, और वो बड़े ही तरन्नुम के साथ पढ़ते हैं। मेरे मुहतरम दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं है, मतलब ये है कि जो भी कवायद हैं तो उनका ख्याल रखकर आदमी अच्छी आवाज़ से कुरान मजीद पढ़े। और इसी तरह खुशू व खुदू, आदमी जब कुरान मजीद पढ़े या कुरान मजीद सुने तो उसका असर भी उसके दिल पर और उसके जिस्म पर हो। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बेहतरीन क़ारी कुरान कौन है? आपने इसका फरमाया मन इज़ा समीअतहु यक़रअु रअयता नक्शल्लाह, जब तुम उसकी ज़बान से कुरान मजीद को सुनो तो तुमको ये एहसास पैदा हो कि वाकई ये अल्लाह ताला से डर कर पढ़ रहा है। तो मेरे मुहतरम दोस्तों, आप अइम्मा हरमैन की तिलावत सुनते हैं, वाकई इस वक्त वो पढ़ते हैं तो सुनने वालों पर भी असर होता है और खुद उन पर भी बहुत ज़्यादा असर होता है। लेकिन जो मसरी कुर्रा हैं तो ये पढ़ते हैं तो ना तो उन पर असर होता है और ना ही सुनने वालों पर कोई असर होता है। और फिर शौक़ और रग़बत से कुरान मजीद पढ़े, ये नहीं कि नींद आ रही है तो आदमी लेटा हुआ है और इस तरह पढ़ रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं इक़राउल कुरान मा तलफ़ अलैहि क़ुलूबुकुम फ़इज़ा इख़्तलफ़्तुम फ़क़ूलू अन्हु, कि जब तक तुम्हारा दिल कुरान मजीद पढ़ने पर माइल है उस वक्त तक तुम कुरान मजीद पढ़ो, दिल जब ये ना रहे तो फिर कुरान मजीद को बंद कर दो और जाकर सो जाओ। और फिर ये भी अदब ये है कि आदमी 3 दिन से पहले कुरान मजीद खत्म ना करे। आपने इस्लाम ने फरमाया लम यफ़क़ा मन क़रअल कुरान फ़ी अक़ल्ल मिन सलास, जो 3 दिन से कम में कुरान मजीद खत्म करता है तो उसने कुरान मजीद को नहीं समझा। तो मेरे मुहतरम दोस्तों, ये कुरान मजीद के कुछ आदाब थे और कुछ फ़ज़ाइल थे और क़ारी कुरान के कुछ फ़ज़ाइल थे जो कि मैंने आप हज़रात के सामने बयान की। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको और आपको और सारी उम्मत को अल्लाह ताला इबादत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम लिसाइरिल। किस शान और अज़मत और कितना बड़ा मकाम उसे अनायत फरमाएंगे। आज हमारे लिए लम्हे फ़िक्रिया है कि हम किस कदर इस किताब के साथ हमारा लगाव है और किस कदर हमारा इस अजीम किताब के साथ प्यार और मोहब्बत है। वो किताब
کہ جس کتاب کے ایک ایک حرف پر انسان کو 10-10 نیکیاں ملتی ہیں. اللہ رب العزت 10-10 گناہ معاف کرتے ہیں اور جنت میں 10-10 درجے بلند کرتے ہیں. اور پھر رمضان مبارک کی بابرکت لمحات کے اندر اور ساعات کے اندر اس کا مقام کتنا بڑھ جاتا ہے. آج اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے اور ہماری کیا خواہش ہوتی ہے، بالخصوص جو ذہین بچے ہوتے ہیں جن کو خداداد اللہ رب العزت نے حافظ دیا ہوتا ہے، ہم والدین کی کیا خواہش ہوتی ہے کہ ہم اس کو ڈاکٹر بنائیں، ہم اس کو انجینئر بنائیں، ہم اس کو دنیا کا عظیم انسان بنائیں. لیکن عزیزان گرامی، کبھی ہمارے دل میں یہ خواہش پیدا نہیں ہوئی کہ ہم اس ذہین بچے کو حافظ قرآن اور قاری قرآن بنائیں. ہمارا آج اس کتاب کے ساتھ کتنا لگاؤ ہے. یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، سوچنے والی بات ہے. ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے کہ اس کتاب کے ساتھ ہمارا کتنا لگاؤ ہے، کتنی محبت ہے، کتنا پیار ہے. ایک 12-14 سال کا بچہ حافظ قرآن ہے، قاری ہے، اور اس بچے کے پیچھے رمضان المبارک کے اندر کتنے بڑے بڑے عظیم انسان کھڑے ہوتے ہیں. جب تک وہ رکوع کے لیے اللہ اکبر نہیں کہتا، کسی انسان کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ اس سے پہلے رکوع میں چلا جائے، اس سے پہلے سجدے کی حالت میں چلا جائے، اس سے پہلے کھڑا ہو جائے. نہیں، یہ حافظ قرآن کو، قاری قرآن کو یہ اللہ رب العزت نے مقام دیا ہے، شرف دیا ہے، عظمت دی ہے. تو کس وجہ سے دی ہے؟ اس عظیم کتاب کی وجہ سے، قرآن کریم کو حفظ کرنے کی وجہ سے. اسی لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ قرآن کریم کل قیامت کا دن ہمارے حق میں شفاعت کرے، تو پھر ہمیں سوچنا ہے، ہمیں غور و فکر کرنا ہے. وہ معزز سے زمانے میں آمد قرآن ہو کر، ہم خار ہوئے دار کے قرآن ہو کر آج ہم نے اپنا مقام کھویا ہے، ہم نے اپنا مقام ضائع کیا ہے. ہم دنیا میں ذلیل ہیں، رسوا ہیں، ہیج ہو چکے ہیں. کس وجہ سے ہے؟ کبھی ہم نے سوچا ہے؟ گواہ دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، گواہ دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، سریا سے زمین پر آسمان ہمیں دے مارا. کبھی ہمارا وہ مقام تھا، اور آج ہمارا مقام کیا ہے؟ آج مسلمان اپنے مقام کو کھو بیٹھا ہے. وہ کس وجہ سے؟ وہ اسی وجہ سے کہ ہم نے اللہ کی کتاب کو چھوڑ دیا اور اس کے پیارے پیغمبر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا، جس کی وجہ سے آج ہم دنیا میں ذلیل ہو چکے ہیں. میرے بھائی اور دوستو، شیخ صاحب نے جو بیان فرمایا ہے اپنے درس میں، اللہ رب العزت کی حضور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی ہمارا جو دوسرا درس ہے وہ توبہ استغفار کے موضوع پر ہے. محترم فضیلت الشیخ عارف جاوید محمدی صاحب آپ کے سامنے توبہ استغفار کے عنوان پر اظہار خیال کریں گے. میں محترم عارف جاوید محمدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. الحمدللہ والسلام علی عبادہ الذین اصطفى. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صل علی محمد النبی الأمی وازواجہ امہات المؤمنین وذریتہ وأہل بیتہ کما صلیت علی آل ابراہیم
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. بھائیو رمضان المبارک تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے. کل تک انتظار کر رہے تھے کہ رمضان آئے گا اور اس کی رحمتوں اور برکات کو ہم سمیٹیں گے. آج رمضان آیا اور جا رہا ہے اور محسوس بھی نہیں ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ یہ جو باقی دن ہیں ان میں ہمیں اللہ ذوالجلال ان برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان سے مکمل استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے قرآن کریم کے فضائل بھی سنے, قرآن کریم کے آداب بھی سنے, اور پھر یہ بھی آپ نے سماعت فرمایا کہ ہمارا قرآن کے ساتھ کیا تعلق ہے. واقعی اللہ ذوالجلال ہمارے حال پر رحم فرمائے. جو تعلق قرآن سے ہونا چاہیے تھا وہ ہمارا نہیں ہے. اللہ ہمیں معاف فرمائے. اس سلسلے میں ہم سب اللہ ذوالجلال سے سچی توبہ کریں کہ اللہ ذوالجلال ہماری کمیوں کوتاہیوں کو, ہماری غلطیوں کو اللہ تعالی معاف فرمائے اور قرآن کریم کے ساتھ ہمارے تعلق کو مضبوط فرمائے. اور میرے بھائیو دوستو, توبہ بہت ہی اچھی چیز ہے اور اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. اس لیے اللہ ذوالجلال نے اہل ایمان کو فرمایا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. اے مومنو تم سب کے سب اللہ سے توبہ کرو لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. کیونکہ اگر بندہ کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اسے اپنے گناہوں کی اللہ سے سچی توبہ کرنی چاہیے. ایسی توبہ نہیں جیسا کہ ہمارا عموماً حال ہے کہ ایک واجبی سی, ایک ایسی عام توبہ کہ ہم دن میں استغفار بھی کرتے ہیں اور گناہوں پر اصرار بھی کرتے جا رہے ہیں. اللہ ذوالجلال جو ہم سے مطالبہ فرما رہے ہیں وہ یہی مطالبہ ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. ایمان والو اللہ سے سچی توبہ کرو, توبۃ نصوح کرو. فرمایا اگر تم نے اللہ سے سچی توبہ کی تو پھر یاد رکھو اللہ ذوالجلال عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. امید ہے کہ اللہ ذوالجلال تمہارے گناہوں کو معاف فرما